अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू किताब नगरी यूट्यूब चैनल। किताबों की खूबसूरत नगरी में आप सब एक मरतबा फिर खुश आमदीद। मैं हूं मुगीरा काशिफ और आज आपके लिए लेकर आई हूं समरा चौधरी के नावल मोहब्बत अभी बाकी है कि एपिसोड 20। एपिसोड को शुरू करने से पहले हमारी वीडियो को लाइक कर दें, चैनल सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन ज़रूर क्लिक कर दीजिएगा। तो चलें शुरू करते हैं। 2 साल बाद। अजहान रुक जाओ, मैं कह रही हूँ। क्यों तंग कर रहे हो मुझे? देख रहे हैं ना अम्मी, आप सारा दिन कैसे मुझे पीछे पीछे भगाता है ये। मजाल है तो ज़रा कहीं चैन से बैठने दे। उफ़। अर्शिया हाथ में फीडर लिए इस शरारती नटखट से बच्चे के पीछे भागती चिढ़ती हुई सालिहा बेगम को मुखातिब करने लगी थी, जो मुस्कुराते हुए उस नन्हे फरिश्ते की शरारतों से महसूस हो रही थी। अरे करने दो, बच्चा है। आज अगर बीजान जिंदा होती तो कितना खुश होती ना आलियान के बच्चे को देखकर। वो अचानक से गमजदा हुई थी। अर्शिया को भी दुख सा हुआ था। उसे याद था बीजान कितनी दुआएं किया करती थी उसकी गोद भरने की, और आज जब उसका बेटा यूं भागता दौड़ता फिर रहा था तो उसे बेख्तियार उनकी याद आई थी। अभी वो इसी सोच में थी कि इजहान नन्हे नन्हे कदमों से भागता हुआ हॉल दरवाजे की तरफ बढ़ा था, और अर्शिया उसे आवाज़ देती उसके पीछे भागी थी कि कहीं गिर गया तो आलियान से उसकी शामत आ जानी थी। बाबा। इजहान अपनी टूटी फूटी जबान में आलियान को पुकारता हुआ खुशी से उसकी तरफ लपका था। आलियान जो उसी वक्त गाड़ी पार्क करता हुआ अंदर आया था उसे यूं भागता देखकर जल्दी से आगे बढ़ा था और गोद में उठाता उसके गालों पर प्यार करने लगा था। अरे मेरा शेर आ गया, आलियान ने हमेशा की तरह उसे उसके बाल बिखेरते हुए कहा था। इतने में अर्शिया भी भागती उसके पीछे पहुंची थी। उफ आलियान, आपके इस लाडले ने ना मुझे दिन में तारे दिखाना शुरू कर दिए हैं। क्यों भाई, मामा तो शिकायत कर रही हैं। मामा को फिर से तंग किया ना? वेरी बैड। आलियान ने प्यार से उसकी नाक को छुआ था जिस पर वो शरारत से खिलखिलाया था। बातें करते हुए वो लोग अंदर की तरफ बढ़े थे। इस वक्त आलियान की गोद में उठाया वो बच्चा और साथ चलती शिकायतें करती अर्शिया। वो मंजर कितना मुकम्मल और खूबसूरत लग रहा था कि इस बात की गवाही उन्हें देखकर मुस्कुराते इन लम्हों ने दी थी। उस वक्त आईने के सामने में खड़ी बालों में जल्दी जल्दी ब्रश करती वो अपना जायज़ा लेने लगी थी। ऑफ वाइट और गोल्डन कलर की इंतहाई खूबसूरत अनारकली फ्रॉक में वो काफ़ी अच्छी लग रही थी। लिपस्टिक का नेचुरल शेड दिया था, हल्का फुल्का मेकअप किया था और कंधों तक आते सिल्क की स्ट्रेट बालों को छोड़ दिया था। गले में बड़ा खूबसूरत गोल्डन दुपट्टा ठीक करते हुए उसने शाहजेब को एक बार फिर से आवाज़ दी थी। शाहजेब, खुदा के लिए अब तो उठ जाएं, हमें देर हो जाएगी ना। उसने आईने में ही सामने नजर आते साए शाहजेब को पुकारते हुए कहा। वो कसल मंदी से करवट लेता सीधा हुआ था और अध खुली आंखों से अपनी बीवी पर नजर डाली थी और फिर जैसे देखता ही रह गया था। आंखें मसलता वो जल्दी से उठा था और बेड से उतरता हुआ उसके करीब आया था। उफ, आज क्या जान लेने के इरादे हैं मोहतरमा के? उसे बाहों में भरते हुए वो शरारत से बोला था और वो खफा खफा से उसकी तरफ मुड़ी थी। शाहजेब, आज हमें शाहवेला जाना है, याद है ना, आपको दावत है। वो उसे याद दिलाते हुए बोली थी। हाँ बाबा, कल से आप कोई 101 बार ये बात मुझे बता चुकी हैं और अब हाल ये है मुझे सिर्फ यही बात याद है। उसके बालों की लट शरारत से खींचता हुआ वो हंसा था। हाँ बहुत अच्छे, आ रहा मुझे कितना याद है, इसलिए अभी तक बेड से उठने का दिल नहीं कर रहा था ना आपका? वो हनूस खफा खफा सी बोली थी। हाँ तो होने लगा हूँ ना तैयार, अभी तो काफ़ी टाइम पड़ा है यार, 10 बजे हैं सिर्फ। उसने घड़ी पर टाइम देखते हुए कहा था और फिर से उसके सरापे में खोने लगा था। हाँ 10 बज चुके हैं और अब आपकी तैयारी में 12 भी बज जाएंगे, जानती नहीं हो ना जैसे। माय डियर शहजीन, नाराज़गी और मुंह बनाने में ना पहला अवार्ड आपको मिलना चाहिए। तारीख गवाह है कि शादी के इन 2 महीनों में कोई ऐसा दिन हो जिस दिन शहजीन साहिबा ने मेरे रोमांस का सत्यानाश ना किया हो। वो प्यार लुटाती नज़रों से गिला करने लगा था। हाँ तो रोमांस के लिए सारी ज़िंदगी पड़ी है, इस वक्त तो हमें शाहवेला पहुंचना है ना। उसकी सुई अभी तक वहीं अटकी हुई थी। वो बेख्तियार हंसा था, जानता था वो कितनी एक्साइटेड थी इस दावत के लिए। उसे छेड़ता हुआ वो वॉशरूम की तरफ बढ़ा था और शावर लेने के बाद जल्दी जल्दी तैयारी करने लगा था। वैसे यार, आज की इस दावत के लिए तुम्हें अर्शिया का शुक्रगुजार होना चाहिए। उसकी कोशिशों से शाहवेला के दरवाजे तुम पर फिर से खोल दिए गए। शाहजेब खुद पर परफ्यूम स्प्रे करता हुआ शहजीन से मुखातिब हुआ था, जो शाहवेला के लोगों के लिए ले जाने वाले तहाइफ का जायज़ा लेने में मसरूफ़ थी। हाँ ठीक कह रहे हैं आप, अर्शिया का ये एहसान मैं सारी ज़िंदगी नहीं भूल सकती। आप नहीं जानते शाहजेब, इन चंद सालों में अपनों की मोहब्बत को कितना तरसी हूँ, किस कर्ब से गुजरी। मुझे अच्छे से एहसास हुआ कि रिश्तों की अहमियत क्या है हमारी ज़िंदगी में। उनके बगैर हम अधूरे हैं। भला मुझसे बढ़कर कौन जानेगा इनकी कदर। वो अफसुर्दा सी हुई थी। शाहजेब को बेख्तियार उस पर प्यार आया था। हाल तो उसका भी कुछ मुख्तलिफ ना था। ये चंद साल उसने भी ऐसी ही तकलीफ़ और अजियत में देखे थे, लेकिन अब शहजीन का साथ पाकर उसे लगा था जैसे कोई मसीहा मिल गया हो। उन दोनों का दर्द किसी हद तक एक जैसा था। दोनों अपने गुनाहों की सज़ा भुगत चुके थे और अब ये मोहब्बत और रिश्ता उनके लिए शायद किसी इनाम के तौर पर जोड़ दिया गया था, और इसमें भी ज़्यादा हाथ अर्शिया ही का था। बहरहाल जो भी था वो बहुत खुश था। वो आहिस्तगी से चलता हुआ उसके करीब आया था, जो उन चीज़ों को देखने न जाने क्या सोच रही थी। तुम्हें पता है, तुम उदास बिल्कुल भी प्यारी नहीं लगती। चलो अब उठो, शाबाश, हमें पहुंचना भी तो है टाइम पर। उसका हाथ थाम कर उसे अपने सामने खड़ा करता हुआ वो प्यार से बोला था और वो मुस्कुराते हुए उसका हाथ थामे उठी थी। शाहवेला में खूब रौनक का समा था। वजी और अबीहा की शादी के बाद अब शहजीन और शाहजेब की नई नई शादी की खुशी में आज की दावत का एहतमाम किया गया था।
شاہ ولا کے لوگوں نے نہ صرف شہزین کو معاف کیا تھا بلکہ شاہ ولا کے دروازے بھی اس کے لیے کھول دیے گئے تھے، اور اس سب کے پیچھے ہاتھ تھا عرشیہ کا۔ زندگی اتنی چھوٹی سی ہے، کیا ضروری ہے کہ اسے نفرتوں اور قدورتوں میں گزارا جائے؟ معاف کرنا تو اللہ کی صفت ہے، اور سزا جزا کا اختیار بھی اسی کے ہاتھ میں ہے۔ انسان کی کیا مجال کہ وہ سزا جزا کا فیصلہ کرے؟ زندگی ایک ہی بار ملتی ہے اور اسے پیار، محبت اور اپنائیت سے گزارنا چاہیے۔ محبت اگر نہ مل سکے تو محبت بانٹنے والے بن جاؤ، یوں زندگی آسان بھی ہو جائے گی اور خوبصورت بھی۔ یہ عرشیہ کے الفاظ تھے جس نے سب کے دلوں کو موم کیا تھا، اور پھر شاہ ولا تو تھا ہی محبتوں کا امین۔ محبت ان سے شروع ہو کر ان پر ختم ہو جاتی تھی، چنانچہ شہزین کی سزا بھی ختم کر دی گئی تھی۔ وجی اور ربیہ کی شادی پر گھر کے سب بڑے حسن صاحب اور سعدیہ بیگم کے ساتھ شہزین کو بھی خود لے کر آئے تھے، اور اسے وہی مان اور وہی چاہت پھر سے دی تھی جو کبھی اس کا حق ہوا کرتی تھی۔ اور پھر وہیں شاہ زیب کی ملاقات شہزین سے ہوئی، اور پھر بات رشتے تک پہنچی، اور اس سب میں اہم کردار عرشیہ کا تھا۔ شہزین کو سمجھانا اور اس کے لیے راضی کرنا، اور پھر گھر کے بڑوں کو آمادہ کرنا، یہ سب عرشیہ نے بخوبی سر انجام دیا تھا، اور آج وہ دونوں بے حد خوش تھے۔ جس وقت وہ لوگ شاہ ولا پہنچے تھے تقریباً تمام تیاریاں مکمل تھیں۔ حسن صاحب اور سعدیہ بیگم بھی صبح 8 بجے کی فلائٹ سے کراچی سے اسلام آباد پہنچے تھے۔ اس وقت لاؤنج میں گہما گہمی کا عالم تھا۔ بچوں کے لیے تو مانو آج عید کا دن تھا، کوئی روک ٹوک، کوئی ڈانٹ ڈپٹ نہیں تھی، سو وہ کھل کے ہنستے مسکراتے، شور مچاتے، ادھر سے ادھر شور مچاتے پھر رہے تھے۔ مرد حضرات اپنی الگ ہی محفل جمائے بیٹھے تھے، جبکہ عورتیں دعوت کی تیاری مکمل کرنے کے بعد اب خود کی تیاری میں مصروف تھیں۔ شہزین کچھ دیر بزرگوں سے گپ شپ کے بعد لڑکیوں کی طرف ہی چلی گئی تھی۔ کچھ ہی دیر میں سب لاؤنج میں موجود تھے اور خوب محفل جم چکی تھی۔ شہزین کے چہرے پر ڈھیر سکون دیکھ کر عرشیہ بے اختیار مسکرائی تھی، اور اندر کہیں سکون سا اترتا محسوس ہوا تھا۔ کسی کو خوشی اور سکون دینے کا احساس بھی کتنا خوبصورت ہوتا ہے، یہ عرشیہ اس وقت اچھے سے محسوس کر رہی تھی۔ عنایہ کی کسی بات پر کھلکھلا کر ہنستی ہوئی وہ کتنی پیاری لگ رہی تھی۔ عرشیہ نے دل ہی دل میں اس کی دائمی خوشیوں کی دعا کی تھی۔ لیڈیز اینڈ جینٹلمین، برائے مہربانی ذرا متوجہ ہوں، وجی کی آواز نے سب کو مخاطب کیا تھا۔ جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ آج کی یہ شاندار دعوت ہمارے نئے نویلے جوڑے مسٹر شاہ زیب انصاری اور ان کی اہلیہ شہزین صاحبہ کی نئی شادی کی خوشی میں دی جا رہی ہے، رائٹ؟ وہ رک کر سب سے رائے لینے والے انداز میں پوچھنے لگا۔ جی بالکل، آگے ارشاد فرمائیں، شہرام نے جواب دیتے ہوئے کہا تھا۔ تو بھئی آج کی اس شاندار تقریب میں ہم نے اس نئے جوڑے سے کسی فرمائش کا اعلان کرنا ہے۔ شاہ زیب اور شہزین جو وجی کی شرارت بھری تقریر پر مسکراتے ہوئے سن رہے تھے، اب کی بار حیران ہوئے تھے۔ بھائی وجی تھوڑا ہولا ہاتھ رکھنا میرے بھائی، کوئی ایسی فرمائش نہ کر دینا جو بس سے باہر ہو، شاہ زیب بیچاری سی صورت بناتے ہوئے بولا تھا، جس پر سب کے چہروں پر مسکراہٹ ابھری تھی۔ ارے انصاری صاحب، محترمہ شہزین صاحبہ جیسی خطرناک چڑیل سے شادی کے بعد یہ بیچارگی بنتی ہے؟ خیر میں سمجھ سکتا ہوں، کوئی بات نہیں۔ وجی انتہائی شریف صورت لیے بولا تھا، جس پر شہزین نے پاس پڑا کوشچن اٹھا کر اسے کھینچ مارا تھا۔ وجی کے بچے تم سدھرنا مت، وہ دانت کچکچاتی بولی تھی، اور شاہ زیب کا قہقہہ بلند ہوا تھا۔ یار وجی کیوں تنگ کر رہا ہے بیچاروں کو؟ اب کوئی الٹی سیدھی فرمائش نہ کر بیٹھنا۔ آلیان اپنے بیٹے کو گود میں لیے اس کے بالوں میں ہلکے ہلکے ہاتھ پھیرتا ہوا بولا تھا۔ بھائی وجی صاحب نے کبھی پہلے کوئی سیدھی فرمائش کی ہے جو اب کریں گے؟ خیر منا لو تم اپنی شاہ زیب۔ زوار بھیا نے بھی حصہ ڈالا تھا اور سب لڑکیوں نے ان کی تائید کی تھی۔ نوازش اتنی تعریف کا شکریہ، لیکن اس بار کی فرمائش بڑی ہی معصومانہ ہے، اگر تو آپ لوگ مجھے بولنے کا موقع دے دیں۔ وجی اپنی اس قدر تعریف پر ہاتھ ماتھے تک لے جا کر ان کا شکریہ ادا کرتا ہوا بولا تھا۔ چلو یار بولو، کیا یاد کرو گے تم بھی؟ اب کی بار شاہ زیب نے جواب دیا تھا۔ ہاں تو میں کہہ رہا تھا کہ شاہ زیب صاحب، آپ کی آج کی دعوت تو تھی ہماری طرف سے، اب اگلی باری ہے آپ کی، اور بھئی ایسی ویسی دعوت نہیں مانیں گے۔ ہم نے شادی کی ٹریٹ لینی ہے، وہ بھی کسی پرفضا مقام پر، جیسے کہ کالام، سوات یا پھر چترال وغیرہ، اب جہاں آپ کو مناسب لگے۔ وجی کی بات پر سب کا شور بلند ہوا تھا۔ واو! شہزین سمیت سب لڑکیوں نے بھرپور تائید کی تھی، اور وجی فاتحانہ انداز میں مسکراتا ہوا شاہ زیب کو دیکھنے لگا تھا، جو بیچاری سی صورت بناتا ہوا آلیان کی طرف مڑا تھا۔ کچھ تو بھی بول دے میرے بھائی، تیرے بھائی کو لوٹنے کی مکمل انتظامات ہیں، وہ بیچارگی سے کہتا ہوا آلیان سے مدد مانگنے لگا تھا۔ یار ویسے آئیڈیا برا نہیں ہے، آلیان کان کھجاتا ہوا بولا تھا۔ تو یعنی تو بھی؟ دوست نہ رہا۔ شاہ زیب نے افسردہ ہونے کی بھرپور اداکاری کی تھی۔ سب بھی ہنسنے لگے تھے، جبکہ شہرام کو بیچارے پر ترس آیا تھا۔ چل یار اب پریشان نہ ہو، 50-50 کر لیں گے۔ شہرام نے اس کی مشکل آسان کی تھی، جس پر شاہ زیب نے مسکراتے ہوئے انہیں دیکھا تھا۔ ارے نہیں شہرام بھائی، میں تو مذاق کر رہا تھا، یہ ٹویٹ صرف میری طرف سے ہوگی، ڈن ہو گیا، وہ حامی بھرتا ہوا بولا تھا، جس پر ایک بار پھر سے سب نے ہوٹنگ کی تھی۔ لو بھائی دیکھ لو، پھر نہ ماننا وجی کے دم سے ہیں رونقیں جہاں میں، بلکہ وہ شاعر نے کیا خوب کہا ہے، وجود وہاد سے ہیں شاہ ولا کے رنگ۔ وجی نے لہک کر شعر پڑھا تھا۔ لو وہ شاعر بھی آپ خود ہی ہوں گے، ہم نے تو شعر اس طرح سنا تھا، وجود زن سے ہے تصویر کائنات میں رنگ۔ ابیہا نے خوب زور و شور سے اس کے شعر پر تنقید کی تھی۔ ہاں تو جس وقت شاعر نے یہ شعر کہا تھا اس وقت میں پیدا نہیں ہوا تھا نا، ورنہ 100% یہ شعر مجھ پر ہی لکھنا تھا۔ وجی بھی کہاں ہار ماننے والوں میں سے تھا، سب کا ایک ساتھ قہقہہ بلند ہوا تھا۔ یار دنیا سدھرے گی پر وجی نہیں، شہرام نے ہنستے ہوئے کہا تھا۔
چلو بھائی، سدھرنے کے لیے تو عمر پڑی ہے، اب سب لوگ ایک جگہ بیٹھ ہی گئے ہیں تو پھر ایک تصویر بھی ہو جائے۔ وجی نے اپنا قیمتی کیمرہ جو خاص ایسے موقعوں کے لیے رکھا گیا تھا آن کرتے ہوئے کہا تھا، اور سب نے اس کی بات کی تائید کی تھی۔ گھر کے بڑوں سمیت تمام بچوں اور پھر کپلز کو ایک جگہ سیٹ کرتے ہوئے وجی نے کیمرے کا ٹائمر آن کیا تھا اور خود جلدی سے جا کر ان میں ایڈجسٹ ہوا تھا۔ ہنستے مسکراتے زندگی سے بھرپور چہروں کے ساتھ ایک یادگار ہمیشہ کے لیے اس کیمرے کی زینت بنی تھی اور دنیا کے لیے کوئی پیغام چھوڑ گئی تھی، چاہت کا، محبت کا، اپنائیت کا، رشتوں کے ماد اور ان کی خوبصورتی کا، کہ محبت اپنا وجود رکھتی ہے، کہیں یہ دل میں کسی احساس کی مانند، کہیں بدلتے موسموں کی مانند، کہیں راستوں میں کسی ساتھ کی مانند، کہیں کسی صحرا میں کسی بوند کی مانند، کہیں ڈھلتی شام کی مانند، کہیں چاند سے چاندنی رات کی مانند، کہیں مردہ ہوتے جسم میں کسی سانس کی مانند۔ محبت اب بھی کہیں باقی ہے، ہاں محبت ابھی باقی ہے۔ جی فرینڈس، تو یہاں پر اس خوبصورت سے ناول کا اختتام ہوتا ہے۔